अस्सलाम वालेकुम। वेलकम है आपका मेरे इस चैनल पर जिसका नाम है एजुकेशन एंड इंफॉर्मेशन विद ज़िया। अल्लाह ने दुनिया में इंसानों की हिदायत के लिए कम व पेश 1,24,000 नबी और रसूल भेजे, जिनमें से सिर्फ 25 का जिक्र कुरान करीम के अंदर मौजूद है। इन सब का एक ही पैगाम था कि अल्लाह की इबादत करो, शिर्क मत करो और हराम कामों से ख़ुद को बचाओ। और अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पर फरमा दिया कि हमने हर कौम और कबीले में इसी कौम से ताल्लुक़ रखने वाले पैगम्बरों को इनकी हिदायत के लिए भेजा ताकि वो इनको अपना समझकर अल्लाह के पैगाम को अपनाएं। तो अक्सर गैर मुस्लिम ये सवाल करते हैं कि इंसान जब पूरी दुनिया के अंदर मौजूद थे तो अल्लाह के पैगंबर और रसूल सिर्फ अरब मुल्कों के अंदर ही क्यों भेजे गए। इसका जवाब यही है कि दुनिया की हर कौम और कबीले के अंदर जहाँ पर आबादी थी वहाँ पर अल्लाह के पैगंबर मौजूद थे। वो अलग बात है कि इस कौम और कबीले ने अल्लाह का इनकार किया और कुफर के अंदर ही मर गए या अजाब का शिकार हो गए। रसूल अल्लाह के पैगंबर ही हुआ करते थे, मगर अल्लाह की किताब और नई शरीयत के साथ दुनिया में आते थे और इनके आने के बाद पिछले रसूल की शरीयत मनसूख हो जाती थी। और तारीखी हवालों से हमें पता चलता है कि दुनिया के तमाम इलाकों के अंदर जहाँ पर आबादी मौजूद थी हर एक जगह पे पैगंबरों को भेजा गया, जबकि आज के दौर यूरोप और वेस्टर्न तहजीबें उस वक्त मौजूद ही नहीं थी, यानी एग्जिस्ट ही नहीं करती थी। सो जहाँ पर इंसानी आबादी मौजूद नहीं थी तो वहाँ पर अल्लाह के पैगम्बरों को भेजकर दावत तबलीग करने का मकसद बिल्कुल इलॉजिकल सी बात थी। आज की इस वीडियो में हम कुरान और हदीस और इस्लामी तारीखी हवालों से हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि अल्लाह ने अपने मशहूर तरीन पैगम्बरों और रसूलों को दुनिया के किन किन हिस्सों के अंदर भेजा। तो चलिए शुरू करते हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। श्रीलंका मुल्क के अंदर एक पहाड़ी पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के कदम मुबारक के निशान मौजूद हैं, जो कि ये बता रहे हैं यहाँ पे दुनिया के पहले इंसान, पहले मुसलमान, पहले पैगंबर और हमारे बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में जन्नत से उतारा गया और इस पहाड़ी का नाम है एडम्स पीक। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को मौजूदा दौर के इराक़ के अंदर लोगों की हिदायत के लिए भेजा गया था, मगर बाद में वो मिस्र की जानिब अपने मानने वालों के साथ हिजरत कर गए और वहाँ पर अल्लाह के दीन की तबलीग शुरू कर दी। वो आदम अलैहिस्सलाम और इनके बेटे शीस अलैहिस्सलाम के बाद इंसानों के तीसरे पैगंबर थे, जिनका जिक्र कुरान पाक के अंदर भी मौजूद है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को मौजूदा दौर के इराक़ के अंदर इंसानों की तबलीग के लिए भेजा गया था और वो भी अल्लाह के रसूल थे, जिन पर कई सहीफ़े नाजिल हुई। और तारीख़ी हवालों से हमें पता चलता है कि आपकी दावत तबलीग हिंदुस्तान की सरजमीन तक जा पहुंची थी, जिसका सबूत हिंदुओं की मुक़द्दस वेदास के अंदर मौजूद तमाम वो वाक़यात हैं जो कि कुरान पाक के अंदर बिल्कुल उसी तरह से मौजूद हैं। मिसाल के तौर पर तूफ़ान नूह की पेशन गोई, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक, अम्मा हवा की तख्लीक और हज़रत नूह के बेटों से एक बार फिर से इंसान की शुरुआत। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम भी आज की हिंदू कौम की तरह पत्थरों की खुदा बनाकर इनकी पूजा किया करती थी, और ये पत्थर असल में इनके नेक लोगों की तस्वीरें हैं जो कि इस कौम के दरमियान रहकर इन्हें तबलीग किया करते थे। मगर इनकी वफ़ात के बाद इन लोगों ने इनकी शक्लों को पत्थरों पर तराश कर इनकी इबादत शुरू कर दी। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को मौजूदा दौर के यमन मुल्क के अंदर कौम आद की हिदायत के लिए भेजा गया था। यमन और ओमान के दरमियानी इलाके अल-हकाफ नामी सरजमीन पर ये कौमें रहा करती थी और वहाँ पर गुजरती नेमतों यानी फसलों, पानी और बागों की वजह से ये कौमें इंतहाई खुशहाल और आरामदेह ज़िंदगी गुजारती थी। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये तौहीद को छोड़कर बुत परस्त बन गए और लोगों पर जुल्म करने लगे। कुरान पाक के मुताबिक अल्लाह फरमाता है, हमने आद की तरफ इनके भाई हूद को भेजा और उन्होंने कहा, मेरी कौम खुदा की ही इबादत करो और उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। तुम लोग शिर्क करके खुदा पर इल्ज़ाम लगाते हो। बदले में ये कौम हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को तकलीफ़ पहुंचाती थी। फिर एक दिन अल्लाह के अजाब का वादा पूरा हुआ और आसमान काले बादलों से भर गया। तेज़ हवाएं चलने लगी, जिनकी रफ्तार इतनी थी कि घोड़ों और माल मवेशी को एक जगह से दूसरी जगह पर उठा उठा कर दे मारती।
مسلسل 7 دنوں اور 7 راتوں تک یہ آندھی اور تیز ہوائیں چلتی رہی اور اسی دوران ریت کا طوفان اٹھا اور تمام مکان اور انسانوں پر آ کر گھرا اور یہ سب لوگ مارے گئے۔ حضرت صالح علیہ السلام آپ کا وطن بھی عراق تھا، پر تبلیغ کے لیے آج کے موجودہ دور کے سعودی عربیہ یعنی مدینے کے شمال کے اندر آپ کو بھیجا گیا، جہاں قوم سمود کی آبادی موجود تھی۔ حضرت صالح علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے سام کی نسل سے ہیں۔ آپ کا سلسلہ نسب کچھ یوں ہے: صالح بن عبیر بن صناف بن ماشیح بن عبید بن حاضر بن سمود بن ارم بن سام بن نوح علیہ السلام۔ یہ جگہ مدائن صالح کے نام سے مشہور ہے کیونکہ یہ پہاڑی علاقے ہیں، کیونکہ اس قوم نے ترقی کرنے کے بعد اتنی ترقی کر لی تھی کہ پہاڑوں کو تراش کر اپنے بڑے بڑے گھروں کو تعمیر کیا کرتے تھے، جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ ان کی قوم بہت طاقتور اور بہت بڑے بڑے قد والے تھے۔ حضرت صالح علیہ السلام کی قبر آج عراق کے شہر نجف میں موجود ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو عراق کے اندر جہاں پر نمرود نے خدائی کا دعویٰ کیا اور آپ کو آگ کے اندر گرانے کا واقعہ پیش آیا، آپ کو عراق کے سرزمین پر لوگوں کی تبلیغ کے لیے بھیجا گیا تھا، کیونکہ قرآن کریم کے اندر یہ واقعہ مشہور ہے کہ جب سب لوگ ایک میلے میں گئے تھے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تمام چھوٹے بتوں کو توڑ کر ایک بڑے بت کے کندھے پر کلہاڑی رکھ دی اور کہنے لگے، اس بت نے تمہارے تمام بتوں کو توڑا ہے۔ لوگ کہنے لگے، یہ پتھر کا بت ہمارے بتوں کو نہیں توڑ سکتا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کہنے لگے، یہی تو میں تم لوگوں کو سمجھا رہا ہوں، یہ پتھر کے بت تمہارے خدا نہیں ہو سکتے، بلکہ خدا کی ذات بہت بڑی ہے، صرف اس کی ہی عبادت کرو۔ یہ سننے کے بعد نمرود نے ایک جلتی ہوئی آگ میں ڈال دیا، لیکن وہ آگ اللہ کے حکم سے باغ بن گئی۔ اس کے علاوہ حضرت لوط علیہ السلام کو موجودہ دور کے عراق کے اندر بھیجا گیا، جہاں پر ان کی قوم بے حیائی کے اندر مبتلا ہو کر شرک و کفر میں مبتلا ہو گئی، ان پر اللہ کا عذاب نازل ہوا۔ اس کے علاوہ حضرت یونس علیہ السلام کو ننوا عراق کے اندر بھیجا گیا، جبکہ اسماعیل علیہ السلام موجودہ دور کے یمن کے اندر، کیونکہ آپ کو آپ کے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام اور والدہ ہاجرہ علیہ السلام کے ساتھ اللہ کے حکم پر مکے میں چھوڑ کر ابراہیم علیہ السلام واپس چلے گئے، جہاں سے اسماعیل علیہ السلام یمن کے اندر موجود مالکہ قوم کو اسلام کی تبلیغ شروع کی اور 50 سال تک ان کے ساتھ رہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے حضرت اسحاق علیہ السلام اور پھر ان کے بیٹے حضرت یعقوب علیہ السلام اور پھر ان کے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام موجودہ دور کے فلسطین کے اندر ہی پیدا ہوئے۔ بعد میں یوسف علیہ السلام کو مصر میں لوگوں کی ہدایت کے لیے بھیجا گیا، تو یہ تمام خاندان وہیں شفٹ ہو گئے، جبکہ یعقوب علیہ السلام کا انتقال بھی وہیں ہوا۔ پھر یوسف علیہ السلام کی قبر بھی مصر کے اندر موجود تھی، جو کہ بنی اسرائیل کی ہجرت کے وقت موسیٰ علیہ السلام نے یوسف علیہ السلام کی وصیت پر نکلوا کر اپنے ساتھ فلسطین کے لیے رکھ لی اور دریائے نیل کے پاس ان کو تدفین کیا گیا۔ یہیں پر مصر میں موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، جو کہ بنی اسرائیل کی قوم کی نجات کا ذریعہ بنے، جن کو فرعون نے اس وقت غلام بنا کر رکھا ہوا تھا، اور یہ تمام اپنی قوم کو لے کر فلسطین کی جانب روانہ ہوئے اور ان سب کو ایک بار پھر اللہ کے حکم سے اپنی آبائی سرزمین پر آباد کیا۔ حضرت شعیب علیہ السلام جو کہ موسیٰ علیہ السلام کے سسر تھے، انہیں بھی مدائن قبیلے کی طرف بھیجا گیا، جو کہ بنی کتورہ کہلاتا تھا۔ شعیب علیہ السلام بھی اسی نسل اور قبیلے سے تھے، اسی لیے ان کو اس قبیلے کی تبلیغ کے لیے چنا گیا اور یہ اس قوم کے پیغمبر تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب اپنی قوم بنی اسرائیل کو لے کر فلسطین کے اندر لے آباد ہوئے تو اللہ نے اس قوم کے اندر ایک کے بعد ایک بے شمار پیغمبر اور رسول بھیجے، جن کے اندر حضرت عزیر علیہ السلام، حضرت الیاس علیہ السلام، حضرت زکریا، ان کے بیٹے حضرت یحییٰ، شمویل اور ایسے بے شمار پیغمبروں کے علاوہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی رسول بنا کر بھیجا گیا، جس کا اس قوم نے انکار کر دیا۔ اور اس کے بعد سب سے آخر میں نبی و آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکہ شہر کے اندر آخر کار نبوت دے کر اور آخری رسول بنا کر بھیجا گیا۔ ویسے آپ کو نبوت مکہ کے اندر ہی مل گئی، لیکن
آپ کی زندگی کے پورے 10 سال مدینہ شہر کے اندر گزرے اور آپ کی وفات بھی آپ کی قبر مبارک سعودیہ کے شہر مدینہ منورہ میں موجود ہے۔ مجھے امید ہے آج کا یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو لگا ہوگا اور اس سے بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں اور میرا چینل سبسکرائب کریں تاکہ میں اور اس طرح کی مزید ویڈیو بنا سکوں۔ اللہ حافظ۔